अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नवीद अहमद और आप देख रहे हैं बर्ड हेल्थ केयर एंड ब्रीडिंग। आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स आप दोस्तों से जो बात शेयर करनी है वो है रिंग नेक के ऊपर, क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने रिंग नेक के चिक्स उठाए हुए हैं, उन्हें हैंड फीड करवा रहे हैं और उन्हें काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद मैं उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपकी काफ़ी हद तक जो है वो हेल्प हो जाएगी और काफ़ी बातें आप दोस्तों की जो है वो रिंग नेक के बारे में क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप दोस्तों को बताना चाहता हूं कि फ्रेंड ये मेरे येलो रिंग नेक के चिक्स हैं जो लास्ट क्लच के थे और अभी ये तकरीबन सेल्फ हो गए हैं। तकरीबन ये 3-3.5 माह की एज के हैं और मैं आप सब दोस्तों को बताना चाहता हूं कि फ्रेंड कभी भी रिंग नेक का चिक्स जो है वो 3-3.5 माह की एज से पहले सेल्फ नहीं होता। और बहुत सारे दोस्त मेरे ऐसे हैं जो रिंग नेक के चिक्स को ले आते हैं और उसके बाद तकरीबन महीने बाद या 1.5-2 माह बाद उन्हें लगता है कि यार ये सेल्फ नहीं हो रहा, ये बीमार तो नहीं, ये पर फुला के बैठा हुआ है, कहीं इसको कोई मसला तो नहीं हो गया। तो मैं आप सब दोस्तों को बताना चाहता हूँ कि जब भी आप देखें कि आपका बर्ड 2 माह का 2.5 माह का हो गया है तो सबसे पहले आप दोस्तों को ये पता होना चाहिए कि ये 2-2.5 माह का सेल्फ नहीं होता। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब भी आप देखें कि आपका रिंग नेक का चिक्स जो है वो उड़ना शुरू कर दिया उसने, तो फिर आप उसे जो है वो किसी केज में डाल दें और उसके आगे जो है वो आपने मोटा दाना रखना शुरू कर देना है। और दाना भी आपने जो है वो खुले बर्तन में रखना है। इसमें ब्रीक दाना जो है बहुत ही कम है। कोशिश किया करें कि जब भी आप बच्चों को सेल्फ करें तो इसके आगे सूरजमुखी और भंग जो है वो ज़्यादा तादाद में रखें, या फिर सूरजमुखी और भंग को और जवी की जो है तादाद, ये 3 चीज़ें ही रखें। चीना वगैरह जो इस एज में नहीं खाते। और उसके साथ साथ आप इन्हें जो है वो सेल्फ करने के लिए दालें वगैरह भिगो के दें। सॉफ्ट फूड का इस्तेमाल करें। सॉफ्ट फूड में आप अंडे और ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे दोस्त जो है वो पूछते हैं कि क्या मैं गर्मियों में भी सॉफ्ट फूड का इस्तेमाल कर सकता हूं। तो बिल्कुल आप जो है वो गर्मी में भी सॉफ्ट फूड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें किसी तरह की कोई मुश्किल नहीं होगी आपको। बर्ड भी जो है वो शौक से खाएगा और बर्ड जो है वो सॉफ्ट फूड से जल्दी सेल्फ हो जाता है बजाय दाने के ऊपर। दाने के ऊपर बर्ड जो है वो सेल्फ थोड़ी देर में होता है, लेकिन सॉफ्ट फूड के साथ जो है वो बर्ड जल्दी सेल्फ हो जाता है। इसके साथ साथ आप अपने बर्ड को जो है वो स्वीट कॉर्न जिसे छल्ली कहते हैं, भुट्टा कहते हैं, आप उसका इस्तेमाल करें। और जब भी आपको लगे कि आपके बर्ड जो है वो खाना शुरू हो गए हैं तो फिर आप जो है वो सबसे पहले आपने इनकी दोपहर की फीड जो है वो ख़त्म करनी है। दोपहर को आपने फीड इन्हें नहीं करानी, सुबह के वक्त फीड करवाएं और शाम के वक्त फीड कराएं। जब भी आपको लगे कि बर्ड जो है वो कमज़ोर नहीं हो रहे, बर्ड्स हेल्दी हैं और किसी तरह का इन्हें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा दोपहर की फीड छोड़ने के बावजूद भी, तो आपने कोशिश करनी है कि फिर जो है वो सुबह के वक्त इन्हें फीड करवाना छोड़ दें। और सुबह के वक्त फीड जब आप छोड़ देंगे 1 हफ्ता 10 दिन तक वो आप छोड़े रखें। आपको जब क्लियर हो जाए कि यार अभी बर्ड जो है वो फिर वीक नहीं हो रहे, तो फिर आपने दाने को चेक करना है कि दाने में जो है वो फोक किस कदर है। अगर तो फोक की तादाद जो है वो ज़्यादा है तो फिर समझें कि बर्ड जो है वो सेल्फ हो गए हैं। अगर आप देखें कि दाने में फोक भी नहीं है और बर्ड जो है वो इसका मतलब है खा नहीं रहे, फिर वो आपने सॉफ्ट फूड का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। जब भी आप देखें कि बर्ड जो है वो दोबारा वीक होना शुरू हो गया, कोई बर्ड मतलब खा नहीं रहे, तो आप फिर सुबह की फीड जो है वो करवानी शुरू कर दें। इसी तरह जब आपको लगे कि फिर दोबारा मतलब खाना शुरू हो गए हैं, बर्ड हेल्दी हैं, एक्टिव हैं, तो आपने सुबह की फीड छोड़ देनी है और इससे 10 दिन बाद आपने रात को फीड करवाना छोड़ देना है। और इसी तरह ये सारा सिलसिला जो 3-3.5 माह की एज में क्लियर हो जाएगा। 3-3.5 माह की एज तक जो है वो आपके बर्ड सारे के सारे सेल्फ हो जाएंगे और आप जो है वो इन्हें आसानी के साथ जो है वो फीड छोड़ सकते हैं। और सबसे बड़ी बात मैं आप दोस्तों को ये बताना चाहता हूं कि फ्रेंड्स जब भी आप कोई भी फीड का इस्तेमाल कर रहे हैं, मिसाल के तौर पे अगर आप केटी का इस्तेमाल कर रहे हैं बर्ड्स को, तो आप केटी को ही यूज़ करें लास्ट तक। और जब भी आप कर रहे हैं हैगन या ट्रॉपिकॉन या कोई और फीड का इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर आपको वही फीड इस्तेमाल करनी है। ये नहीं कि एक बैग आपने हैगन का यूज़ करा दिया है, उसके बाद जब आपको लगे कि यार मार्केट में अभी नहीं मिल रही
یا یہ فیڈ کافی مہنگی ہے تو آپ سیریلیک دینا شروع ہو جائیں۔ جب آپ دیکھیں کہ یار سیریلیک سے بچے کی گروتھ اچھی نہیں ہو رہی، پھر آپ کیٹی کو لے آئیں۔ آپ نے بدل کے فیڈ کا استعمال نہیں کرنا، اس سے برڈ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جائیں گے، ان کے معدے جو ہے وہ کافی ڈسٹرب ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے بچہ جو ہے وہ اچھی گروتھ نہیں کرے گا۔ تو میں آپ دوستوں کو یہی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جب بھی آپ اپنے چکس کو ہینڈ فیڈ کے لیے اٹھائیں تو سب سے پہلے آپ ایک اچھی فیڈ کا استعمال کریں۔ میں آپ دوستوں کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ جو ہے وہ کیٹی کی ہی ہینڈ فیڈ استعمال کریں، کیونکہ کیٹی جو ہے وہ بہت ہی اچھی فیڈ ہے، اس سے بچوں کی گروتھ جو ہے وہ بہت ہی اچھی رہتی ہے، بجائے دوسری فیڈ کے ساتھ میرا ایکسپیرینس زیادہ اچھا نہیں رہا، اس وجہ سے میں آپ دوستوں کو کیٹی کا استعمال کا ہی پریفر کروں گا۔ کیٹی سے آپ کے بچوں کی گروتھ بھی اچھی ہوگی، اور جب بھی آپ نے کوئی بھی فیڈ استعمال کرنی ہے، چاہے آپ کیٹی استعمال کریں، چاہے ہیگن استعمال کریں، یا آپ کوئی بھی اور فیڈ استعمال کریں، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ فیڈ ایک ہی دینی ہے، بدل کے فیڈ کا استعمال نہیں کرنا۔ اور بہت سارے دوستوں کے یہ کمنٹ آتے ہیں اور فون کالز آتی ہیں کہ ہمارا جو رنگ نیک کا چکس جو ہے وہ فیڈ کو باہر نکال رہا ہے، اس کے لیے کچھ بتا دیں، یا ان کے رنگ نیک کے چکس کو جو ہے وہ نزلہ وغیرہ لگ جاتا ہے، چھینکے مارنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ان کے لیے فرینڈ بہترین فارمولا جو میں یوز کرتا ہوں، کیونکہ میں نے جو استعمال کیا ہے، میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ آپ دوستوں کے ساتھ بھی اسے ہی شیئر کروں، یہ نہیں کہ کوئی اور دوسری تیسری چیز آپ دوستوں کو بتاؤں جو میں نے استعمال نہ کی ہو۔ تو فرینڈ جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کے برڈ کو نزلہ لگ گیا ہے، کیونکہ رنگ نیک کے چکس کو جو ہے وہ سردیوں کے موسم میں جب آپ ہینڈ فیڈ کے لیے اٹھاتے ہیں تو ان میں عموماً جو ہے وہ نزلے کی شکایت آ جاتی ہے، نزلہ انہیں لگ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جب بھی موسم جو ہے وہ بارشیں تیز ہوتی ہیں یا نمی ہوا میں زیادہ ہو جاتی ہے، تب بھی انہیں جو ہے وہ یہ نزلے کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ تو جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کے رنگ نیک کے کسی چکس کو مسئلہ ہے نزلے کا، یا ان کا گلا خراب ہے، تو آپ کو فوراً سے اموکسل 125 جو ہے وہ لے کے آنا ہے۔ آپ دوستوں کو میں بتا دیتا ہوں، بہت سارے دوست جو پوچھتے ہیں اموکسل کیپسول دینے ہیں، اور بہت سارے دوست یہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ میں آپ دوستوں کو اموکسل کا ہی کہتا ہوں کیونکہ یہ سب سے بیسٹ اینٹی بائیوٹک ہے برڈ کے لیے، تو میں آپ دوستوں کو اسی کا سجیسٹ کرتا ہوں۔ یہ اموکسل ہے فرینڈز، بنانے والا سیرپ ہے، آپ نے پانی کو ابال کے اسے نشان تک جو ہے وہ بھر لینا ہے، اچھے طریقے سے آپ نے اسے مکس کرنا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے اپنے رنگ نیک کے چکس کو جو ہے وہ دینا ہے فیڈ کے حساب سے۔ اور بہت سارے دوست جو ہیں وہ پوچھے ہیں کہ فیڈ جو ہے وہ رنگ نیک کے چکس کو کتنی کروانی ہے، تو آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ فرینڈ جیسے چھوٹے بچے کو فیڈ جو ہے وہ کم از کم 20 cc دیں، کم از کم 20 cc دینی چاہیے، اور جیسے جیسے بچے کی ایج جو ہے وہ بڑھتی جائے تو آپ نے جو ہے وہ فیڈ کو کم کرتے جانا ہے۔ کم از کم آپ نے جو ہے وہ فیڈ 15 cc دینی ہے، اس سے کم فیڈ نہیں کرانی، کیونکہ اس سے بچے کی گروتھ جو ہے وہ زیادہ اچھی نہیں پھر ہوگی۔ تو جس بچے کو نزلہ ہوگا آپ نے 3 سے 4 قطرے اموکسل 125 کے اسی کی فیڈ کے اندر جو ہے وہ مکس کر دینے ہیں، اور مکس کر کے وہ انہیں دیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے برڈز جو ہیں وہ بالکل تندرست ہو جائیں گے اور سیلف بھی ہو جائیں گے، اور جو برڈز جو فیڈ باہر نکالتے ہیں وہ بھی مسئلہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا، فیڈ باہر بھی نہیں نکالیں گے۔ اگر آپ نے اچھے ٹمپریچر میں دوستوں فیڈ بنائی ہوگی تو کبھی بھی برڈ جو ہے وہ فیڈ باہر نہیں نکالتے، بجائے اس فیڈ کے جو آپ نے بس ایسے تیر تکے سے بنائی ہوگی، جو بہت زیادہ تھک ہوگی یا بہت زیادہ پتلی ہوگی، اس سے بھی برڈ جو ہیں وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ فیڈ ٹھنڈی دینے سے بھی فیڈ باہر نکالتے ہیں۔ تو آپ دوستوں کو چاہیے کہ فیڈ کو ہمیشہ ایک ہی جیسا بنائیں، اور آپ دیکھیں گے کہ بچوں کی گروتھ جو ہے وہ بہت ہی اچھی ہوگی۔ تو میں امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آئیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ برڈز ہیلتھ کیئر اینڈ بریڈنگ کے نام سے ہی میرا فیس بک پہ گروپ ہے، آپ اسے جوائن کیجئے، کیونکہ میرے بہت سارے دوست ایسے ہیں جنہیں برڈز بیچنے میں کافی مشکل پیش آتی ہے، تو وہ گروپ اسی لیے بنایا ہے کہ آپ وہاں پہ جائیں اور اپنے جو برڈز آپ نے سیل کرنے ہیں وہاں پہ آپ سیل بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہی ویڈیو جو میں یوٹیوب پہ اپلوڈ کرتا ہوں، یہ مہینے بعد 2 ماہ بعد میں اپنے پیج پہ بھی اپلوڈ کرتا ہوں۔ برڈز ہیلتھ کیئر اینڈ بریڈنگ کے نام سے میرا پیج ہے فرینڈز، اسے بھی لائک کیجئے، اور
امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی فرینڈز مجھے اجازت دیجیے کیونکہ برڈز جو ہیں وہ کافی شور شروع کر دیا ہے۔ پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو، نئے ٹاپک، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔